औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज एक मौजू लेके फिर हाज़िर हुआ हूँ आप लोगों की खिदमत में। मौजू ये है कि गवर्नमेंट इदारों में जॉब की मुद्दत हर अफसर की कितनी होनी चाहिए। सबसे पहले जॉब की मुद्दत जो है, जो 17 ग्रेड्स, 18 ग्रेड्स, 19 ग्रेड्स और 21 ग्रेड्स और 20 ग्रेड्स, यानी 17 से लेके 21 ग्रेड तक, इनकी मुद्दत मुलाजमत कम अज़ कम सिर्फ 3 साल होनी चाहिए। 3 साल से ऊपर इनकी मुद्दत मुलाजमत एक जगह पे तैनात नहीं रहना चाहिए, यानी तैनात नहीं रहना चाहिए, उसका ट्रांसफ़र कर देना चाहिए, ताकि उस जगह पर उस 3 साल में जो उसने कारकर्दगी दिखाई है उसका पूरा जायज़ा लेकर उसको ये नाप तोल किया जाए कि उसने कितनी 3 साल में इस जगह को तरक्की दी या कितना उसने अच्छा काम किया। इसी तरीके से वो करप्शन जो भरपूर है हमारे मुल्क में, हर दूसरा बंदा जिसको भी पकड़ो वो चोर निकलता है। अच्छे से अच्छे बंदे को भी पकड़ो ना, उसकी भी लंदन और बरतानिया में जायदादें निकल आएंगी। और करोड़ों अरबों में एक एसपी, एक डीएसपी की करोड़ों अरबों में हो सकती है, तो एक एमएनए एमपीए वजीर की तो अरबों खरबों की बात करें। ये तो अपनी आंखों से आप लोग भी देख रहे हैं, हम भी देख रहे हैं, मीडिया भी देख रही है, मीडिया दिखा भी रही है। तो इसलिए मुद्दत मुलाजमत जो है 17 ग्रेड से लेके 21 ग्रेड तक, 22 ग्रेड तक सिर्फ 3 साल हर जगह पे वो तैनात हो, उसकी जगह पे दूसरा आ जाए। तो इस तरीके से भी करप्शन की रोकथाम हो सकती है। नंबर 2, छोटे इदारे, पुलिस इदारा, उसमें कम से कम एसएचओ सिर्फ 1 साल से 15 महीने, 1.5 साल तक थाने में तैनात रहना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं रहना चाहिए। क्योंकि जो भी उसके साथ डीलिंग हो रही है, मनशियात फरोश कर रहा है, बत्ता देने के लिए कर रहा है, क्लब कर रहे हैं, जुए खाने कर रहे हैं, चोर डकैत कर रहे हैं, तो वो उससे आज़ादाना तौर पर डीलिंग नहीं करेगा। उसको पता होगा कि 1.5 साल बाद, साल बाद ये चला जाएगा, दूसरा आएगा और दूसरा पता नहीं हमारे साथ क्या करेगा। तो इसलिए करप्शन की बुनियाद, कुछ करप्शन इसमें भी कम होगी और उस एसएचओ को पता चलेगा कि मैंने 1.5 साल में कारकर्दगी दिखानी, अगर ना हुआ तो मेरी यानी मराआत, मेरे दराजात सब कुछ गिर सकते हैं और मुझ पर केसेस भी कायम हो सकते हैं और मैं आगे नहीं बढ़ सकता। तो वो कोशिश करेगा कि 1.5 साल के अंदर वो उस थाने को ज़्यादा इम्प्रूवमेंट करे और उस इलाके पर ज़्यादा काम करे। इसी तरीके सिपाही रह गया, सिपाही भी कम से कम 3 साल से ज़्यादा एक थाने में तैनात नहीं होना चाहिए। एक सिपाही 3 साल से ज़्यादा एक थाने में उसके तैनात, क्योंकि उसकी शाखें बन जाती हैं, वो उनकी जड़ें बन जाती हैं। वो फिर मनशियात फरोश को और क्या उसे कहते हैं, कत्ल फत्ता, तावान, अगवा बर तावान, सियासी बुनियादों पे पर्चे, नाजायज़, जाली, ये वो सारा कुछ, वो सब कुछ जानता है इलाके का। वो जाके फिर एसएचओ को रिपोर्ट्स पेश करता है, एएसआई को रिपोर्ट पेश करता है। उस तरीके से वो करप्शन और बढ़ती जाती है और वो उस जगह का एक कीड़ा होता है, एक सिपाही। उस सिपाही को भी 3 साल से ज़्यादा थाने में नहीं रखा जाए। टीचर हजरात हैं, स्कूलों में हैं, जो बोर्ड्स में हैं, वो जो करप्शन करते हैं उनको भी, जो बड़े अफसर हैं वही उसके लिए है कि 3 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और टीचर हजरात 5 साल से ज़्यादा सरकारी स्कूल में तैनात नहीं होना चाहिए। कम से कम 5 जुमातें चलो वो पढ़ा ले और उसके बाद उसकी उस स्कूल से तैनाती ख़त्म करके दूसरे स्कूल में डाल दिया जाए, ताकि उनको एहसास हो कि हमने पढ़ाना है, हमने अपने बाप दादा की जागीर नहीं बनानी और इस स्कूल को अपने स्कूल पर काबज़ होकर लोगों को जरमाल नहीं बनाना। इसी तरीके से डॉक्टर हजरात हैं, उनको भी 5 साल तक से ज़्यादा एक किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जॉब नहीं होनी चाहिए। देखो सालों साल वो कीड़े बन चुके हैं वहाँ के, करप्शन करने में, मेडिसन में, यानी हर एक चीज़ शोबे में वो आगे हैं। जाली सर्टिफिकेट बनाने में, जाली लेबॉर्ट्रीज, मैं कहता हूँ दुनिया के हर मेडिसन में, हर चीज़ में वो यानी वो कीड़े बन चुके हैं वहाँ के, क्योंकि वो नीचे से ऊपर तक उनकी यानी एक चैन बन चुकी है। उस चैन को तोड़ने के लिए आप लोगों ने गवर्नमेंट के, यानी जो गवर्नमेंट के बड़े बड़े अफसर हैं, उनको यही चाहिए कि इस तरीके से अगर काम किया जाए तो हो सकता है कि मुल्क में तरक्की आए। दूसरा रह गया एमएनए एमपीएस के बारे में।
ہر ایم این اے 2 الیکشن لڑ سکے، تیسرا الیکشن اس کو لڑنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو اجازت نہ دی جائے، 2 الیکشن لڑ کے اور وہ کارکردگی دکھائے، اور اس کا جو جمع بیلنس ہے، گوشوارے ہیں مکمل، یہ نہیں کہ 1.5 لاکھ روپے مرلے کی جگہ کو 2 روپے مرلے میں ڈال دے، 50 روپے مرلے میں ڈال دے، وہ گوشوارے نہیں جو اصلی والے گوشوارے ہوتے ہیں۔ گاڑی ڈرائیور کے نام کر دے، گاڑیاں اپنے رشتہ داروں کے نام کر دے، جائیدادیں اپنے رشتہ داروں کے نام شو ہو گوشوارے میں، وہ نہیں، جو اس کی اصلی اماؤنٹس ہیں اس کو چیک کیا جائے، پھر اس کا پورا تخمینہ لگا کے 2 دفعہ وہ ایم این اے بنے، 2 دفعہ ایم این اے کے بعد اگر اس سے اس کی لاگت سے، اس کی تنخواہوں سے زیادہ اس کی یعنی بجٹ ہے، بیلنس ہے، گھر جائیداد ہے، اس کو قبض کیا جائے، اس کو کرک کیا جائے، کرکی جسے کہتے ہیں، یعنی اس کو قبضے میں لے کر اس کو نیلام کیا جائے۔ 2 سے زیادہ مرتبہ ایم این اے کا الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں ہوگی، 2 سے زیادہ مرتبہ وزیر اعظم بننے کے یعنی تیسری مرتبہ وزیر اعظم نہ بن سکے، 2 سے، تاکہ اس طریقے سے کرنے سے یہ ہوگا کہ ہر ایم این اے ایم پی اے کو پتہ ہوگا کہ ہم نے کارکردگی دکھانی ہے، اور ہم نے یہاں رہنا ہے، اور ہم نے ملک سنوارنا ہے، اور ہم نے دوسرے آنے والی نسلوں کو آگے لانا ہے، ان کو الیکشن لڑوانا ہے۔ ہم سے زیادہ ذہین لوگ آ رہے ہوں گے، ہم سے زیادہ ٹیکنیکل لوگ آئیں گے، اور وہ ملک کو سنواریں گے۔ جب ایک جتھے کا جتھا ہی نسل در نسل، اب دیکھو بھٹو سیاستدان تھا، پھر اس کی بیٹی سیاستدان، پھر اس کا داماد سیاستدان، پھر اس کے بعد بلاول بھٹو سیاستدان، یعنی بلا وجہ کا بلاول بھٹو زرداری جسے کہتے ہیں۔ اسی طریقے سے نواز شریف، ان کی اولادیں آل اولادیں پوتوں تک وہ بھی چلا گیا۔ تو یہ نسلیں در نسلیں نہیں ہونی چاہیے۔ الیکشن ہر آدمی کو اجازت ہے کہ وہ آئے اور الیکشن لڑے، صرف 2 مرتبہ، اس سے زیادہ نہیں، خواہ اس کا خاندان کا فرد ہو، خواہ اس کے یعنی دوست ہو یا رشتہ دار ہو، کوئی بھی ہو، 2 سے زیادہ مرتبہ الیکشن لڑنے کی اجازت نہ دی جائے، ایسا قانون تجویز دیا جائے۔ عدالتوں میں جج تعینات ہیں، 3 سال سے زیادہ وہ ایک عدالت میں تعینات نہ ہو، 3 سال مدت لازمی ہونی چاہیے اس جج کی کہ وہاں سے وہ نکل کے دوسرے ضلع میں چلا جائے، وہاں سے نکل کے وہ دوسری یعنی صوبائی یا وفاق میں جا کے اپنا کام سر انجام دے۔ اس طریقے سے کرنے سے اگر کرپشن بھی رکے گی، شفارسات بھی ختم ہوں گی، دھمکی بھی ختم ہوگی، اور وہ اپنا کام بھی کر سکے گا ڈٹ کے۔ ہر افسر، ہر پولیس افسر، اس کو یہ ہوگا کہ میں نے تو 1.5 سال لینا ہے، جو کرنا ہے کر لے بھائی، میں نے تو سال لینا ہے، جو کرنا ہے کر لے بھائی، میں نے کام کرنا ہے، میں نے ملک سنوارنا ہے۔ اور ایم پی ایم این اے کو بھی پتا ہوگا کہ میری یہ آخری چانس ہے، یہ تو میں نے کام کرنا ہے، اور اگر میری جائیدادیں اور بن گئی وہ تو سزا تو مراعات تو الگ بات ہے، اس کے لیے اجازت یعنی سزا و جزا کا عمل تجویز کیا جائے۔ دیکھیں، ناجائز تجاوزات کون کرواتا ہے؟ خود حکومت کرواتی ہے۔ پھر کہتے ہیں یہ ناجائز تجاوزات ہو، کیونکہ نیچے سے اوپر تک حکومت کے افسر بیٹھے ہوتے ہیں، دوسرے کوئی نہیں بیٹھے ہوتے۔ پرائیویٹ بندہ، میرے جیسا بندہ جا کے کوئی نہیں کہے گا آؤ یہاں بلڈنگ بنا لو، آؤ یہاں اس نالے پہ ایک اسپتال تعمیر کر لو، میرے جیسا بندہ نہیں کہے گا، گورنمنٹ ہی کہے گی۔ انکروچمنٹ پولیس سیل ڈپارٹمنٹ، ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ، سندھ، کوئی بھی بلڈنگ یعنی ان کے دفاتر ہیں، اپارٹمنٹ ہیں، وہ لوگ کرواتے ہیں، اور کوئی نہیں کرے گا۔ تو برائے مہربانی جو میں تجویز دے رہا ہوں، اگر گورنمنٹ اس تجویز پر عمل کر لے، خواہ وہ کے الیکٹرک کا آفیسر ہو، خواہ وہ گیس کا آفیسر ہو، خواہ وہ بجلی کا آفیسر، دنیا کی ادارے کا، پاکستان کے ادارے، گورنمنٹ ادارے کا کسی محکمے کا کوئی بڑا افسر ہو، 3 سال سے اوپر نہ جانا جائے، اور جو 17 گریڈ سے 21 گریڈ تک، اور 16 گریڈ جو ہے 14 سے یعنی 4 سے لے کے 16 تک، وہ صرف 1.5 یا 2 سال ان کی مدت رکھی ہے، اس سے زیادہ اس علاقے میں نہ رہے۔ اور اگر وہ رہ گیا اور وہ رہ رہے، ایسے لوگ موجود ہیں 10 سال والے، 20 سال ایک جگہ پہ انہوں نے سروس کی اور ریٹائر ہوئے، 25 سال ایک جگہ پہ سروس کر کے ریٹائر ہوئے، لاکھوں اربوں بنایا انہوں نے، وہ اسی شکل میں بنایا کہ وہ وہیں تعینات ہے، جو دے رہا ہے وہ اس بیس پہ دے رہا ہے کہ یہ شخص تو ادھر ہی ہے، تو میں کیسے یعنی میرا تو کام ہو جائے گا، میرا کام خراب نہیں ہوگا، دوسرا بندہ تو آنا نہیں ہے، میں نے اس سے ڈیل کرنی ہے۔ اس لیے بہتر ہے کہ میری اس تجویز پہ عمل کیا جائے، میری سفارشات پر عمل کیا جائے، اور گورنمنٹ آف پاکستان اس پہ غور و فکر کرے کہ میں بات کہاں سے کر رہا ہوں۔ اگر اس بات پر عمل ہو جائے، انشاءاللہ ملک سنور جائے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔